बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ख़ानदान इस्मत व तहारत का फ़र्द फ़र्द सखी हैं और फ़र्द फ़र्द करीम हैं। न सिर्फ करीम है बल्कि करीम इब्न करीम इब्न करीम इब्न करीम है। पूरा का पूरा जो है अहले बैत अतहार, छोटे से लेके जो है जवान तक, जवान से लेके बुजुर्ग तक, सारे के सारे ख़वातीन से लेके मर्दों तक, सब के सब अहले बैत अतहार जो है न सिर्फ सखी हैं बल्कि जो है करीम भी है। न सिर्फ करीम है बल्कि करीम इब्न करीम और इब्न करीम है। सखी और करीम के दरमियान जो है बाज़ बुजुर्गान इस तरीके से फ़र्क डालते हैं। सखी उसको कहते हैं जो खुद भी खाता हो और दूसरों को भी खिलाता हो, इसको सखी कहते हैं। लेकिन करीम उसको कहते हैं खुद नहीं खाएगा लेकिन दूसरों को खिला देता है, उसको करीम कहते हैं। सखी के पास अगर जो है 1000 रुपये है या 10,000 रुपये है तो 10,000 में से 1,000 दूसरों को दे देता है और 9,000 खुद ही खाता है। लेकिन करीम उसको कहते हैं जो 10,000 पूरे के पूरे हैं, पूरे के पूरे उठा के जो है उस गरीब को देता है, उस मिस्किन को दे देता है और उस जो है क्या है फ़कीर को देता है, उसको जो है करीम कहते हैं। ये जो है सखी और करीम के दरमियान बात जो है बुजुर्गान फ़र्क डालते हैं। पूरा का पूरा ख़ानदान है इस्मत व तहारत सखी इब्न सखी इब्न सखी इब्न सखी है। मगर ये जो करीम का जो टाइटल है, करीम का जो लक़ब है, करीम का जो ख़ास लफ्ज़ है, वो हमारे अय्युम्मा में से कल के जो है मौलूद सिब्त पैगम्बर हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम का ख़ास लक़ब है कि करीम अहले बैत। अगरचे अर्ज़ किया कि सब अहले बैत का जो है क्या है टाइटल करीम है। इमाम ज़माना के जो है क्या है अलक़ाब में से एक लक़ब भी जो है वो करीम है। अंतल करीम मिन अबना अल किराम, ए जो है क्या है करीम इब्न करीम इब्न करीम, ए वो करीम जो कि आपके सारे आबा वो भी करीम हैं और आप भी जो है क्या है करीम है। आप करीम इब्न करीम है। करीम अहले बैत, करीम अहले बैत बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा, बीबी मासूमा क़ुम सलामुल्लाह अलैहा, उनका भी टाइटल है करीम अहले बैत। बीबी फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को भी जो है करीमा कहा जाता है। जी हाँ। और बाज़ लोग जो है लफ्ज़ सखी इस्तेमाल करते हैं। मसलन ये कसीदों में आप ये सुनते आए हैं कि तू बड़ी है सखी है फ़ातिमा, ये जो है लफ्ज़ है इस्तेमाल किया जाता है। मगर मुझ हकीकत नज़र में लफ्ज़ सखी बीबी फ़ातिमतुज़ ज़हरा के लिए जचता नहीं है। लफ्ज़ सखी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, लफ्ज़ जो है करीमा इस्तेमाल करना चाहिए। तू बड़ी करीमा है फ़ातिमा, यह लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए। इसलिए कि करीम का जो लफ्ज़ है उसके अंदर बहुत सारे जो है क्या है मानी पोशीदा है। अभी मैं आपकी खिदमत में जो है अर्ज़ कर देता हूँ कि करीम के अंदर कितने जो है क्या है बहुत सारे मानी पोशीदा है। सब अहले बैत करीम इब्न करीम है, मगर अहले बैत अतहार में से जो ख़ास सिफत बन के इस्तेमाल हुआ है वो कल के मौलूद जो आज जो है शब विलादत है इमाम हसन अलैहिस्सलाम, करीम है अहले बैत अतहार के जो करीम जब भी कहते हैं जहन की तरफ जो है इमाम हसन अलैहिस्सलाम आते हैं। और इतने करीम थे कि कहते हैं कि रवायत में है कि अपनी ज़िंदगी में 3 बार जो कुछ भी हसन मुज्तबा के पास था, जो कुछ भी था सारा का सारा जो है गरीब और मिस्किन के लिए कुर्बान कर दिया है। घर था उसको भी दे दिया है, ज़मीन थी उसको भी दे दिया है, बागात थे वो भी दे दिए हैं, जो है दिरहम व दीनार थे, यानी सारा का सारा माल मवेशी जितने भी है ज़िंदगी में जो है 3 बार हसन मुज्तबा ने राह खुदा में जो है क्या है गरीब और मिस्किन और यतीम को जो है इन्फाक किया है। ये है हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, इसको कहते हैं करीम अहले बैत हसन मुज्तबा। हसन मुज्तबा की शख्सियत ऐसी शख्सियत है कि हसन मुज्तबा ने जब रोज़ा रखा है ना, रोज़े तो दुनिया में बहुत सारे जो है रखते हैं, मगर इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने जो रोज़ा रखा है अहले बैत अतहार के साथ 3 दिन, अली इब्न अबी तालिब ने भी रोज़ा रखा है, बीबी फ़ातिमतुज़ ज़हरा ने भी रोज़ा रखा है, हसन और हुसैन ने भी रोज़ा रखा है। जब 3 दिन रोज़ा रखा है और हर दिन जो है इफ्तार के टाइम पे एक दिन मिस्कीन आया, एक दिन जो है फ़कीर आया और एक दिन यतीम आया, तो जो कुछ घर में था सारा का सारा जो है उनके लिए कुर्बान कर दिया है। जैसे 3 दिन रोज़ा रखा और जो कुछ भी इफ्तार के लिए था वो कुर्बान कर दिया ना,
پروردگار عالم نے آسمان سے 3 دن جو ہے مکمل جو کچھ بھی تھا انفاق کرنے کے نتیجے میں آسمان سے پروردگار عالم نے 18 آیتیں خاندان عصمت و طہارت کی شان میں نازل کی ہے. وہ ہے سورہ انسان. سورہ انسان بھی کہتے ہیں، سورہ دہر بھی کہتے ہیں، سورہ حل عطا بھی کہتے ہیں. یہ جو ہے کیا ہے، اس سورہ کو پروردگار عالم نے جو ہے ایک اور نام ہے جو علماء ایک اور نام بھی دیتے ہیں ان 3 نام کے علاوہ، سورہ فیملی، خانوادہ. وہ سورہ جو ایک خاص گھرانے کے متعلق ہے، وہ سورہ جو ایک خاص فیملی کے متعلق ہے. وہ سورہ کون سا ہے؟ یہ سورہ انسان. حل عطا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا. یہ بیچ کی آیت میں جو ہے حذف کر دیتا ہوں، وقت کے دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا وَيُوفُونَ بِالنَّذْرِ وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا. یہ آیات 18 آیتیں کیا ہو گئی ہے اس فیملی کی شان میں، حسن و مجتبیٰ کی شان میں جو ہے نازل ہو گئی. حسن و مجتبیٰ کے جو ہے 3 دن روزہ رکھنے کی وجہ سے. یہ ہے حسن و مجتبیٰ علیہ السلام. یہ ہے کریم اہل بیت. اسی طریقے سے بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا بھی جو ہے لقب کریمہ اہل بیت ہے. امام زمانہ کا لقب بھی جو ہے کریم اہل بیت ہے. لفظ کریم کو جب ہم روایات میں دیکھتے ہیں کہ کریم کسے کہتے ہیں، یہ صرف ایک معنی نہیں ہے. جیسے کہ ابھی میں نے کوشش کی کہ اس کی وضاحت کرنے کی، سخی خود کھاتا ہے اور کریم خود نہیں کھاتا ہے، سارا کا سارا خود جو ہے دوسروں کو دے دیتا ہے. صرف یہ معنی نہیں ہے. آتے ہیں امام سے پوچھتے ہیں کہ کریم کے معنیوں میں سے پہلا معنی یہ ہے کہ الکریم هو الذی اذا قدر عفا. کریم وہ ہے جو طاقت اور توانائی ہونے کے باوجود کہ دشمن سے جو ہے انتقام لے سکے، مگر وہ اس دشمن کو درگزر کرتا ہے. 10 گالیاں سنتا ہے مگر جو ہے وہ برداشت کر کے اس دشمن کی کو تہ تہ کر سکتا ہے، نیست و نابود کر سکتا ہے، اس کو دنیا سے ہی جو ہے مٹا کے ختم کر سکتا ہے. مگر اس کے اندر ظرف اتنا ہے، اتنی جو ہے کیا ہے ظرف ہے، اتنے اعلیٰ ظرف کے مالک ہے کہ اس سے انتقام لینے کے طاقت ہونے کے باوجود اس کو درگزر کرتا ہے. اس کو کریم کہتے ہیں. یہ کریم کا جو ہے پہلا معنی ہے. هو الذی اذا قدر عفا واذا وعد وفا. کریم صرف جو ہے خود نہیں کھا کے دوسروں کو دینے کو نہیں کہتے ہیں، بلکہ قدرت ہونے کے باوجود درگزر بھی کرے. اور دوسرا، اور جب بھی وعدہ کرتا ہے وفا کرتا ہے. زندگی کی آخری سانس تک جب کسی انسان کو آپ نے زبان دے دی ہے، کسی کے ساتھ وعدہ کیا ہے، سانس یہاں سے نکل جائے گی مگر اس وعدے کو وعدہ خلافی کبھی نہیں کرے گا. اس کو بھی جو ہے کیا کہتے ہیں، کریم کہتے ہیں. یہ کریم کا دوسرا معنی ہے. اور کریم کا تیسرا معنی وَإِذَا أَعْطَى زَادَ عَلَى مُنْتَهَى الرَّجَاءِ. اور جب جو ہے کیا ہے دے دیتا ہے تو اس سائل کی جو امید ہے اس امید سے 1000 گنا زیادہ بڑھ کے دے دیتا ہے. اس کو بھی کریم کہتے ہیں. کریم کے صرف وہ نہیں ہے بلکہ کریم کا یہ معنی بھی ہے. ہاں جی ہاں، یہ جو ہے تیسرا معنی ہو گیا، یہ جو ہے چوتھا معنی ہو گیا کریم کا. اور 5واں معنی وَإِذَا رُفِعَتْ حَاجَةٌ إِلَىٰ غَيْرِهِ لَا يَرْضَىٰ. جب کوئی سائل اپنی حاجت کو اس کریم کے علاوہ کسی اور کے پاس لے جائے تو یہ جو کریم انسان ہے یہ راضی نہیں ہوتا ہے. کیوں؟ وہ آدمی جو ہے اپنے سوال کو دوسرے کے گھر پر، دوسرے کے دروازے پہ لے کے گیا ہے، کیوں میرے پاس نہیں آیا ہے. یہ ہے کریم. وَإِذَا رُفِعَتْ حَاجَةٌ إِلَىٰ غَيْرِهِ لَا يَرْضَىٰ. جب دوسروں کے پاس جو ہے حاجت لے کے کوئی سائل جاتا ہے تو وہ کبھی راضی نہیں ہوتا ہے. یہ کریم کا جو ہے 5واں معنی ہے. اور 6واں معنی وَإِذَا جُفِيَ عَاطِبًا مَسْتَقْصَىٰ. جب کوئی اس کے اوپر جو ہے کیا ہے کریم کے اوپر ظلم کرے اور جفا کرے، وعدہ خلافی کرے اور جفا کرے وفا کے بدلے میں، اور کرنے کے بعد دوبارہ جو ہے کیا ہے توبہ کر کے آ جائے کہ مجھے کیا کرے، معاف کیجئے، میں نے آپ کے ساتھ جو ہے جفا کی ہے. تو امام پوچھتا نہیں ہے کہ کیوں آپ نے جفا کی ہے، نہیں، سر آنکھوں پہ کہہ کے اس کو درگزر کرتا ہے، اس کو معاف کرتا ہے. یہ کریم کا جو ہے 5واں معنی ہے. آتے ہیں کریم کا یہ کریم کا 6واں معنی ہے. کریم کا 7واں معنی وَلَا يُزِعُ مَنْ لَازَ بِهِ وَالْتَجَا.
جو گھر کے ارد گرد جو ہے چہل قدمی کرتے ہوئے گھر کے ارد گرد اگر گھومتا ہے، کوئی سائل آ کے گھر کے دروازے پہ جو ہے چہل قدمی کرتا ہے، چلتا ہے اور گھر کے ارد گرد جو ہے گھومتا ہے، تو اس سائل کو کبھی محروم نہیں کرتا ہے۔ یہ کریم کا جو ہے 7واں معنی ہے۔ اور کریم کا 8واں معنی وَيُغْنِيهِ عَنِ الْوَسَائِلِ وَالشُّفَعَاء، کریم وہ ہے جو اس سائل کو کسی سفارش کا محتاج نہیں بنا دیتا ہے، پہلے جا کے جو ہے اسے سے سفارش لکھوا کے لے آؤ، پھر جو ہے کیا ہے آپ کی بات کو مانتا ہوں، آپ کی حاجت کو پوری کر دیتا ہوں، یہ کبھی نہیں کہتا ہے۔ آج کل دنیا میں دیکھیں، کسی کے ایک جو ہے سائن کے لیے 1000 جو ہے آدمیوں کی ضرورت ہوتی ہے، پھر ان کو بیچ میں شفیع بنا کے سفارشی بنا کے پھر اس آدمی تک کیا ہے پہنچا جا سکتا ہے۔ کریم وہ ہے جو کسی جو ہے شفیع کسی سفارشی سے بے نیاز کر دیتا ہے، ہاں جی ہاں، اور کسی وسیلے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی ہے، کوئی کسی بیچ میں جو ہے کیا ہے وسیلہ بننے کی بھی ضرورت نہیں ہے جو ہے کریم سے اپنا مسئلہ حل کرنے کے لیے۔ کریم وہ ہے جو وسیلے سے بھی بے نیاز کر دیتا ہے اور جو ہے سفارشوں سے بھی بے نیاز کر دیتا ہے۔ آخری جملے میں امام فرماتے ہیں فَمَنِ اجْتُمِعَ لَهُ هَٰذِهِ الصِّفَاتُ الثَّمَانِیَّہ، جس ذات کے اندر، جس انسان کے اندر یہ 8 صفات جمع ہو سُمِّیَ کریم الاہل بیت، اس انسان کا نام کریم اہل بیت جو ہے نام رکھا جاتا ہے۔ وَهَٰذَا هُوَ الْحَسَنُ ابن علی، اور یہ جو ہے کریم اہل بیت ہے جو 8 صفات کے مالک ہے، وہ پیغمبر کے سبط اعظم، ان کے دختر گرامی کے بڑے فرزند، کل کے مولود، اور آج جو ہے جس کی ولادت کی جو ہے رات ہے وہ کل کے مولود حسن ابن علی ہے۔ کسی شاعر نے خوب کہا ہے میرا سر ہے حسن کا آستاں ہے، یہاں پر ایک زمیں تھی وہ کہاں ہے۔